बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए अपडेट्स लेकर हाजिर हूँ। सबसे पहले आज हमने बात करनी है 10 जून गुजर गया, कौमी असम्बली में वफाकी बजट पेश कर दिया गया। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा, DRA अलाउंस, डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस मिला और किस बंदे को कितना जो है वो इजाफा होगा उसकी तनख्वाह में, इसको आज की वीडियो में हम कैलकुलेट करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप अपनी तनख्वाह को देख सकते हैं कि आपकी तनख्वाह में बेसिकली इजाफा कितना हुआ है। ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है। ये नहीं बताया जाता कि आपकी तनख्वाह में इतने पैसे जो है वो इंक्लूड कर दिए गए हैं या इतने फ़ीसद कर दिया गया है। कुछ लोगों को अभी तक ये नहीं समझ आ रही कि DRA अलाउंस किन को मिलेगा और किन को नहीं मिलेगा। 10% जो एडहॉक है वो 2025 की बेसिक पे स्केल के हिसाब से मिलेगा या 2022 के जो बेसिक पे स्केल थी उसके हिसाब से मिलेगा। जो डिफरेंट किस्म के क्वेश्चन हैं, हर बंदे के हिसाब से उन्होंने अपना ही क्वेश्चन पूछा हुआ है। कोशिश करूँगा कि तमाम तर आपके पूछे जाने वाले सवाल और उनका जवाब क्लियर करने की कोशिश करूंगा। आज आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि वफाकी बजट के मुताबिक 10% रेड हॉक जो है वो रिलीफ मिला है, इजाफा जिसे आम ज़बान में कह सकते हैं हुआ है तनख्वाह में, और 30% DRA डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस। ये वो अलाउंस होता है जो कि बाकी महकमों में मौजूद जो अफसरान हैं, हर महकमे में स्केल होते हैं और उनकी तनख्वाह होती है, और उन जितने भी मुलाजमीन अदर्स हैं उनकी तनख्वाहों में, और आम जो टीचर हो गए, इसके अलावा जो अदर स्केल्स के जो हैं वो जिस तरह के डॉक्टर हो गए और जिस तरह एक जो जजेस हो गए, और इस तरह के बहुत सारे ऐसे अफराद जो कि अपने स्केल पर काम तो करते हैं मगर इस सेम स्केल के डिफरेंट जो है वो महकमे में काम करने वाले लोगों की तनख्वाह जो है वो ज़्यादा होती है, तो उनके बराबर करने के लिए ये अलाउंस दिया जाता है। इसको कहते हैं डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस। अब इस अलाउंस को जो है जब बताया गया कि ये अलाउंस मिलना है, 30% मिलना है, 10% एडहॉक मतलब इजाफा तनख्वाह में, कुल मिलाकर देखा जाए तो तकरीबन 40% जो आपको अलाउंस जो है वो मिलना है। 40% इजाफे के साथ साथ जो माजूर हैं उनमें तकरीबन 6000 जो है वो उनको, पहले 4000 था उसको बढ़ाकर 6000 कर दिया गया है, वो भी उनको जो 2000 का इजाफा है वो भी मिलेगा। आपको मालूम करना है अब कि आपकी तनख्वाह में बेसिकली कितना इजाफा हुआ है। बेसिक पे में जो है उस हिसाब से अगर देखा जाए तो आपकी तनख्वाह जो है वो कितने फ़ीसद बढ़ेगी। आप अगर अपनी पे स्केल देखें, अगर आप अपनी पे स्लिप देखें तो उस पे स्लिप में 2-3 चीज़ें होती हैं। एक तो बेसिक पे स्केल होता है, वो आपने मालूम कर लेना है। दूसरा ये है कि इसमें स्टेजेस होती हैं, मतलब 1 2 3 4 कोई भी स्टेज आपकी लिखी होगी वो आपने मालूम कर लेनी है। अब इसकी एक लिस्ट है, एक चार्ट उन्होंने जारी किया है। मेरे इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में वो चार्ट मौजूद है। उस चार्ट को अगर आप सामने रखेंगे तो आपको आसानी होगी ये चीज़ समझने में। व्हाट्सएप लिंक आप खोलें, वहाँ पर जाकर वहाँ पर ये चार्ट मौजूद है। इसको 2 हिस्सों में मैंने बड़ा करके, ताकि जो है वो पिक्सल वगैरह का मामला ख़राब हो जाता है कि जब बड़ा करते हैं तो कहते हैं जी फ़ोटो सही नहीं आ रही। उसको मैंने 2 हिस्सों में बड़ा करके फ़ोटो ली है तो आप उसको ईज़िली देख सकते हैं। तो अगर आपने खोल लिया होगा वो पेज तो या ऐसा एक पेज नज़र आएगा। ये वीडियो में मैंने भी खोल लिया है। अगर आप ये खोल लें तो इसमें 3-4 चीज़ें जो बड़ी अहम हैं। सबसे ऊपर ये गवर्नमेंट का है, ये मेरा कोई अपना बनाया हुआ नहीं, ये गवर्नमेंट ने जो है वो जारी किया है। इसमें सबसे ऊपर देखें तो लिखा हुआ है 10% ARA 2025 बेसिक पे स्केल, मतलब आपकी तनख्वाह में जो बेसिकली इजाफा हुआ है वो 10% हुआ है। उसके बाद उन्होंने कहा है कि PBS 1 to 22 ये इजाफा सब के लिए है। 1 से लेकर 22 तक टोटल स्केल होते हैं। किसी भी महकमे में आप चले जाएं आपको यही स्केल नज़र आएंगे। उन्होंने कहा 10% इजाफा जो है वो स्केल 1 से लेकर स्केल 22 तक हर बंदे को मिलना ही मिलना है। नंबर 2 पे जो उन्होंने बात की है कि 30% DRA
ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس. میں نے جیسے بتایا کہ یہ الاؤنس جو ہے یہ صرف اور صرف اس چارٹ کے مطابق، یہ بھی گورنمنٹ کا چارٹ ہے، اس کے مطابق BS1 سے لے کر 16 تک ملے گا. اب یہ چارٹ کے مطابق ابھی فی الحال اس کے بعد اگر کوئی کلیریفیکیشن آ جاتی ہے تو الگ معاملہ ہے، مگر اس وقت تک اب تک جو ہے وہ اسکیل جو ہے وہ 16 تک تمام ملازمین کو DRA الاؤنس جو ہے وہ ملنا ہے. اس کے بعد 15% DRA الاؤنس BS17 اینڈ ابو، مطلب 15% جو ہے وہ اس سے جو اوپر کے اسکیل ہیں 17 جو اعلیٰ درجے کے اسکیل ہیں جو موجیں کرتے ہیں ان کے لیے ہے. اگر وہ بھی دھرنے کا حصہ ہوتے یا وہ بھی آواز اٹھاتے، وہ تو SU میں بیٹھنے والے جو ہے وہ افسران ہیں، تو انہوں نے ان کی تنخواہ میں صرف اور صرف جو اضافہ کیا گیا ہے وہ ہے 15% DRA کا. اس کے بعد لکھا ہوا ہے اگر آپ دیکھیں تو کہتے ہیں جی بیسک پے اسکیل 2022 کا جو پے اسکیل ہے اس کے مطابق جو ہیں وہ یہ معاملات جو DRA ملے گا. اب تب جو ہے وہ آپ کو پتہ 2021 میں اضافہ ہوا تھا 25%، اس کے بعد اضافہ جو ہے اب وہ بیسک پے اسکیل پہ ہوا تھا، یہ بھی بیسک پے اسکیل پر ہی ملے گا. اب بات کرتے ہیں جی اگر آپ کو آپ اس لسٹ میں موجود ہیں، وہ لسٹ کا میں بتاؤں گا کون سی لسٹ ہے جس میں DRA جن لوگوں کو نہیں ملنا. اگر آپ کا اس پہ نام نہیں ہے تو پھر آپ کو ملے گا. اگر آپ کا نام ہے، آپ کے ڈپارٹمنٹ کا نام بات کروں، آپ کا خود کا نام نہیں، اگر ڈپارٹمنٹ کا نام ہے تو ملے گا، اگر نہیں ہے تو نہیں ملے گا. اب دیکھ لیں کہ بات کرتے ہیں جی پے اسکیل نمبر 7 کی. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایڈ ہاک 10% اور 30% DRA. 7 نمبر آپ نے یہ کالم دیکھنا ہے تو 7 پہ آئیں تو وہاں پر بتایا گیا ہے کہ اگر اس کا جو ہے وہ جو سٹیج نمبر دیکھیں 7، اگر 7 سٹیج پہ یا 5 سٹیج پہ آ جائیں تو 5 سٹیج پہ جو 7 ہے 1 2 3 4 5 6 7، اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ آپ کو جو 21,177 روپے جو ہے وہ ملے گا جو 10% اضافہ ایڈ ہاک ہے، اور اس میں 30% جو DRA ہے وہ تقریباً ملے گا آپ کو 6,531 روپے. اسی طرح آپ اپنا جو ہے وہ پے اسکیل کے مطابق اپنی تنخواہ جو ہے وہ کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ اس میں اضافہ کتنا ہوگا. اسی طرح اگزامپل کے طور پر آپ لے لیں BS12 کو لے لیں. اس میں اگر آپ کا 1 ہے تو آپ کا اگر سٹیج 1 ہے تو BS17 میں آپ کو 1977 جو ہے وہ آپ کو ایڈ ہاک ملے گا، اور اس میں جو 30% DRA ہے وہ 5,931 روپے ہوگا. اسی طرح اپنے کالم اور اپنے جو اسکیل کے وائز آپ جو سٹیجز ہے اس کے مطابق آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی تنخواہ کتنی بڑی ہے. اس طرح کا یہ آپ کا ایک مکمل طور پر چارٹ ہے، آپ اس کو ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو چیک کر سکتے ہیں. اب بات آ جاتی ہے کہ سب سے مین بات جو ہے وہ اکثر دوست پوچھتے ہیں کہ جی جناب کن لوگوں کو ایڈ ہاک جو ہے DRA ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس جو ہے وہ ملنا ہے، کن کو نہیں ملنا. تو میں نے ایک یہ لسٹ ہے آپ کے سامنے ہی ہے، تقریباً 8 جون کو میں نے شیئر کی تھی. یہ لسٹ 8 جون کو شیئر کی تھی اور اس میں تقریباً 58 جو ہے وہ ڈپارٹمنٹس ہیں اور ان کو نہیں ملنا، مطلب ان کی طرف سے تو پٹی صاف ہے. کس طرح ہے؟ کہتے ہیں جی PM سیکریٹریٹ، اور اس کے علاوہ فیڈرل بورڈ ہیلتھ، اور اس کے علاوہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی، اور اس کے بعد آل سپیریئر کورٹس، لا اینڈ جسٹس، اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری، نیشنل ہائی وے اتھارٹی موٹر وے، اسلام آباد اینڈ ماڈل ٹریفک پولیس، ایئر سیکورٹی فورس، اس کے علاوہ سول آرمز فورسز، انٹیلیجنس بیورو، اس کے بعد ہے دا انٹر سروسز انٹیلیجنس، فیڈرل. یہ تمام اداروں کے اگر نام لوں گا تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، شارٹ ویڈیو بنانے کی میں کوشش کرتا ہوں. اور یہ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو ہے وہ دوست پوچھتے ہیں کہ جی جو بندے جو فوجی ہیں ہمارے، اس کے جو 3 بری جو ہے وہ، اس کے علاوہ پیف ہے اور اس کے علاوہ میدانی ہے، تو فوجی وغیرہ پوچھتے ہیں جی وہ کیا ہم کو ملے گا. تو اس میں کے لیے لاسٹ لائن اس کی چیک کر لیں. دا سویلین امپلائیز آف دا پیف who are the drawing the additional allowance as allowed
the wide finance division is not heading to the. انہوں نے کہا کہ جو پیف کے کچھ ملازمین کو تو ہے وہ ملا تھا اور وہ ایڈیشنل طور پہ تھا اور ان کو ملے گا. اس کے علاوہ جتنے بھی ادرز ہیں جس میں جو ہے وہ فوجی افسران ہیں, ٹھیک ہے, تو ان کو نہیں ملے گا. باقی جو ہیں وہ اپنی لسٹ چیک کر لیں, اگر آپ کا نام اس میں ہے تو آپ کو نہیں ملے گا. اسی طرح اگر پنجاب کی طرف سے آئیں تو پنجاب میں جو ہے وہ اس کو اسپیشل الاؤنس کا نام دیا گیا تھا. آپ چیک کر لیں اگر اسپیشل الاؤنس کی لسٹ جو ہے وہ جہاں اس کے آپ کی تنخواہ میں وہ لگا ہوا ہے تو ان فیوچر جو ہے مطلب یہ اس کا اطلاق جو ہوگا وہ 1 جولائی 2025 سے ہوگا, تو آپ کو بھی یہ ایڈ ہاک جو ہے وہ ملے گا. اس والے سے اگر آپ کا کوئی سوال ہے, آپ یہ لسٹ بھی ایڈ ہاک کی جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو اسی چینل کی یہ جو ویڈیو ہے اس کی ڈسکرپشن میں اس چینل کا واٹس ایپ چینل کا لنک ہے, تو وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیں, اللہ حافظ.